ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਇੱਕ ਰਾਤ ਦੀ ਗੱਲ ਦੱਸ ਗਈ ਗੁੱਲੀਵਾ ਬਗਦਾਦ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਇੱਕ ਰਾਤ ਦੀ ਗੱਲ ਦੱਸ ਗਈ ਏ ਉਜੜੇ ਪੁਜੜੇ ਲੋਕਾਂ ਤਾਂ ਮੀਰਾ ਤੇਰੇ ਬੂਹੇ ਦੀ ਦੱਸ ਪਈ ਏ ਤੇਰੇ ਬੂਹੇ ਤੇਰਾ ਕਰਮ ਹੋਇਆ ਮਿਲਿਆ ਕਰ ਮੈਨੂੰ ਯਾ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜੀ ਲਾਲੀ ਤੇਰਾ ਕਰਮ ਹੋਇਆ ਮਿਲਿਆ ਕਰ ਮੈਨੂੰ ਮਤ ਪਦ ਬਖਤੀ ਨਸ ਗਈ ਏ ਆਬਾਦ ਰਮਣ ਮੀਰਾ ਦੀਆਂ ਛੋਕਾਂ ਮੇਰੀ ਉਜੜੀ ਛੋਕ ਵਸ ਗਈ ਪੁਕਾਰੋ ਆਹ
ਮੈਂ ਸ਼ੇਖ ਮੌਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਸ਼ਾਂਦੇ ਹੁਸੈਨ ਵੋ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਵੋ ਹੈ ਜਿਸੇ ਖੁਦ ਸੇ ਮਿਲਾ ਜੋੜਾ ਹੁਸੈਨ ਵੋ ਹੈ ਜਿਸਕਾ ਖੁਦਾ ਨੇ ਵੀ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਤੋੜਾ ਬੈਠ ਕਰ ਪੁਛਤੇ ਨਬੂਵਤ ਪਰ ਜਿੱਧਰ ਤੋਂ ਚਾਹਾ ਉਧਰ ਕਾਇਨਾਤ ਤੂੰ ਮੋੜਾ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕੇ ਮਿਲਾ ਜੋੜਾ
दरबार को देखा है बारहा, हुसैन इंतहा है खुदा के कमाल की। जब तक खुदा रहेगा रहेगी हुसैनियत, कितनी उम्र दराज है जहरा के लाल की।
سنیو ہماری بات آج خدا گد رنگ ہے آج میرا گد رنگ ہے تم جگیو ساری رات آج رنگ ہے Go, go.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وازواج سيدنا ومولانا محمد واولاد سيدنا ومولانا محمد واصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الصخر وقنا عذاب الكرز وقنا عذاب الموت وقنا عذاب الميزان. يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا انني في بحر هم مغرق خذ يدي ساهل لنا اشكالنا اله العالمين یہ محفل سما الہ العالمین تیری بارگاہ ربوبیت میں پیش کرتے ہیں الہ العالمین قبول و منظور فرما. الہ العالمین یہی قادری برادران نے اپنی بساط کے مطابق اس کا اہتمام کیا. میرے مولا تو اپنے شایان شان اس کا ثواب عطا کر جو تیرے حبیب کی بارگاہ میں ہدیتن توفتن عاجزانہ عقیدتن پیش کر سکے الہ العالمین قبول و منظور فرما. الہ العالمین حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے توسلے کریم اقصد کے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریمین ازواج مطہرات حضور کے صاحبزادے صاحبزادیاں حضور کے نواسے نواسیاں حضور کے تمام آل اولاد کو پیش کرتے ہیں الہ العالمین قبول و منظور فرما. الہ العالمین حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے توسلے کریم اقصد کے حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام سے لے کر 124,000 کم و بیش انبیاء اور آج تک جتنے مسلمان مرد اور چھوٹے بڑے جو ایمان کی حالت سے اس دنیا پانی سے چلے گئے میرے مولا ان کی روح پرفتو کو پیش کرتے ہیں الہ العالمین تمام کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما. الہ العالمین حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے توسلے کریم اقصد کے احباب جتنے یہاں موجود ہیں میری مائیں بہنیں بیٹیاں اور یہ بزرگ جو ان کے والدین اس دنیا پانی سے لے گئے میرے مولا ان کی روح کو پیش کرتے ہیں الہ العالمین تمام کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما. بالخصوص اہل خانہ کے جتنے عزیز و خیش و باب حقدار چھوٹے بڑے جو ایمان کی حالت سے اس دنیا پانی سے چلے گئے ان کی روح کو پیش کرتے ہیں الہ العالمین قبول و منظور فرما. الہ العالمین حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسلے کریم اقصد کے سے حضور مولا کائنات کے توسل سے الہ العالمین بالخصوص اس محفل سماع کا میرے مولا تمام جو ثواب نے عطا کیا میرے مولا اسے پیران پی شیخ سید عبد القادر جیلانی سمہ بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں الہ العالمین قبول و منظور فرما. الہ العالمین آپ کے فیضان میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. الہ العالمین آپ کے صدقے سے میرے مولا ہم سب کے مرحومین کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما. الہی ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. الہی ہم سب کا یہاں آنا مل بیٹھنا یہ محفل سماع سننا تیری حمد و ثنا سننا حضور کی ناز سننا میرے مولا مولا کائنات کا قول سننا حضور غوث پاک کی مناقب سننا الہ العالمین اپنی بارگاہ ربوبیت میں قبول فرما کر میرے مولا اس کے توسل سے ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. الہ العالمین قادری برادران کو دینی دنیاوی وفات و بلیا سے محفوظ فرما. الہ العالمین ان کے والدین کا سایہ تادر ان کے سروں پر قائم و دائم رکھ. الہی بالخصوص اما جی گیارہویں والے شریف میرے مولا ان کا سایہ تادر ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھ. الہ العالمین پیر سید رحمت علی شاہ صاحب کے درجات بلند فرما آپ کے پیدان میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. الہ العالمین حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل کریم حقیقت سے سلاسل کے بزرگان دین کے لیے دعا گو ہیں. الہی العالمین تمام کے متوسلین مریدین کے لیے دعا گو ہیں کہ الہی تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. الہی جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. الہی جو کسی وجہ سے نہیں آ سکے الہی ان کی بھی حاضری کو قبول فرما جو آ کر چلے گئے ان کی حاضری کو بھی قبول فرما. اور میرے مولا حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل کریم اقصد کے جو اخلاص کے ساتھ ساری رات یہاں بیٹھا رہا الہ العالمین حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر سنا حضور غوث پاک کی مناقب سنی الہ العالمین اس کو دینی دنیا وفات و بلیا سے محفوظ فرما. الہی ہم سب کے یہاں مل بیٹھنا اپنی بارگاہ ربوبیت میں قبول و منظور فرما. وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد. الہی اما جی داتا غریب نواز والے ان کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ الہی ان کو بھی تادر ان کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھ. الہی اور تمام کے مرحوم ان کو جو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما. الہ العالمین حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل کریم اقصد کے سے جو مانگ سکے وہ عطا فرما جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. الہی اس علاقہ کے جتنے بھی
بزرگ ہیں میرے مولا بابا شاہ حقدار رحمۃ اللہ علیہ، بابا وانفی رحمۃ اللہ علیہ، بالخصوص سیدہ بی بی پاک دامنہ سلام اللہ علیہا کی روح قربتوں کو پیش کرتے ہیں، الہ العالمین قبول منظور فرما، الہی ان کے درجات بلند فرما، ان کے صدقے سے ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، الہی دکھا دے وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات دن تیری رحمت برستی ہے، کسی صورت یہاں پر اب ہمارا جی نہیں لگتا، ہمیں باد صبا لے جا اڑا کر ان کے کوچے میں، الہی غیب سے سامان کر دے، مدینے کا ہمیں مہمان کر دے، الہی تمام حافل کی ہمیں قدر و منزلت جاننے کی توفیق عطا فرما، وفوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ الہی ایک مرتبہ پھر دعا گو ہوں کہ قادری برادران کی سائی کو، اس کاوش کو اپنی بارگاہ ربوبیت میں قبول و منظور فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ وقاسم رزقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ تمام کو محفل میلاد مصطفیٰ اور محفل سماع کو مبارک ہو۔